عوام کو عید کا بڑا تحفہ پیٹرولی مصنوعات میں ایک روز قبل ہی بڑی کمی کر دی گئی۔ پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے یا کمی کا اعلان ہر ماہ کی 15 اور مہینے کی آخری تاریخ کو ہوتا ہے، لیکن اس بار ایک روز قبل ہی قیمتوں میں کمی کر دی گئی۔ وزیراعظم آفس کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 10.20 روپے فی لیٹر کمی کے بعد نئی قیمت 258.16 روپے فی لیٹر ہوگی۔ وزیراعظم آفس نے کہا ہے کہ ڈیزل کی قیمت میں 2.33 روپے فی لیٹر کمی کی گئی ہے اور نئی قیمت 267.99 روپے فی لیٹر ہوگی۔ حکام کا کہنا ہے کہ اب تک پیٹرول کی فی لیٹر کمی میں مجموعی طور پر 35 روپے کا ریلیف عوام کو دیا جا چکا ہے۔